رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صلى الله عليه وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجود الحسن فيه غير القاسم. محمد تاج السلاح قاطبة محمد صادق الأقوال والكريم محمد ذكره لكل أنفسنا محمد شكره فرد على الأمم. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محاذ دین پہ پہرا دیا احمد رضا خان نے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. محاذ دین پہ پہرا دیا احمد رضا خان نے. عالم اسلام کا اونچا کیا احمد رضا خان نے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ملا جو دہر کو صفہ کی نورانی فضاؤں سے وہ دست عشق تازہ کر دیا احمد رضا خان نے. کہیں انگریز کے چاکر کہیں گاندھی کے چیلے تھے صدائے مصطفیٰ دی پر بلا احمد رضا خان نے. لگایا جب نقب ایمان میں ملت فروشوں نے پکڑ غداروں کو الٹا کیا احمد رضا خان نے. فتح و رسمی ڈابوں کے معارف کا گلستان ہے حقائق کو جہاں پہ بھر دیا احمد رضا خان نے. بتائے کھول کے جس نے مقالات خدا بندی کیا قرآن کا وہ ترجمہ احمد رضا خان نے. زمانہ معترف ہے ان کی افکار گرامی کا مزاج خرد کو شستہ کیا احمد رضا خان نے. اے آصف شاہ جلال الدین کی نسبت کے منظر میں دیا مجھ کو حقیقت کا پتہ احمد رضا خان نے. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تمام قرآن و عظم شان و جل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بصری کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراہ حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفیٰ
جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابی وبارک وسلم کے دربار غربار میں حجیت و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کی فضل و توفیق سے آج ہم مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز کے یوم وصال اور سالانہ عرس کی مناسبت سے پورے ملک میں یوم نزار منا رہے ہیں. میری دعا ہے رب ذوالجلال آپ کی برکت پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. آمین. ہر خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو ان کا مشن آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. شروع سے زمانے میں یہی دستور رہا ہے جب کوئی شخص کسی کی وارداتوں کا پردہ چاک کرتا ہے, کوئی چوری کر رہا ہو اندھیرے پہ اور کوئی اسی دوران بلب جلا دے اور چور رنگے ہاتھوں چوری کرتا نظر آ جائے, اگرچہ پکڑا جائے یا نہ پکڑا جائے, اس چور اور اس کے حمیتیوں کو بلب جلانے والے پر حد درجے کا غصہ ہوتا ہے کہ ہم تو اندھیرے میں ٹھیک ٹھاک اپنا کام کر رہے تھے اور لوگ ہمیں نیک بھی سمجھتے تھے بارسا بھی سمجھتے تھے اور اس نے بلب جلا کر تو ہمارا سارا پردہ چاک کر دیا. کچھ ایسی صورتحال ہی مجدد دین و ملت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمہ اللہ تعالی کے ساتھ عداوت بغض حسد اور دشمنی رکھنے والوں کی بھی ہے. اس بات کا دیگر فرقوں والے بھی اعتراف کرتے ہیں, بڑے صغیر بات ہند میں اس پائے کا کوئی دوسرا عالم دین نہیں تھا. قرآن و سنت کا اتنا بڑا سپیشلسٹ 80 سے زائد علوم پر جس کو بھارت حاصل ہو, ہمارے لیے تو 80 علوم گننا بھی مشکل ہے اور اس شخص نے 80 علوم میں کتابیں لکھی ہر ہر علم کے اندر, 1000 سے زائد کتابیں تصنیف کی مختلف زبانوں میں. اس وقت برصغیر کا تو کیا عرب دنیا میں بھی اس پائے کا کوئی عالم نہیں تھا کہ جس پائے کے اس عہد پہ آج سے 1 صدی پہلے, چونکہ اب آپ کا 101 سال آپ کی مثال کو گزر چکا ہے اعلی حضرت امام احمد رضا بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے رب ذوالجلال نے آپ کو بہت زیادہ حافظہ بہت زیادہ صلاحیتیں عطا فرمائیں اور ان کو بروئے کار لاتے ہوئے آپ نے اللہ کے فضل و کرم سے دین کی بہت زیادہ خدمت کی اور ہر فتنہ جو اس عہد میں تھا یا اس سے پہلے کا آ رہا تھا آپ نے نوکے قلم سے ہر فتنے کے برج الٹے کیے
علم سے، دلائل سے اسلام کے خلاف اٹھنے والی ہر تحریک، ہر بد اعتقادی کا اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے مقابلہ کیا، اور شدید قسم کے مخالفین نے بھی آپ کی علمی صلاحیتوں کا بھی اعتراف کیا اور آپ کے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اعتراف کیا، لیکن اس کے باوجود جن کی چوری آپ کے علم کی روشنی میں نظر آ گئی، اندھیرا دور ہوا آپ کے دلائل سے، اور وہ جو دین میں نقب لگا رہے تھے ان کی شناخت ہوئی، اب تک ان لوگوں کی طرف سے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف پروپیگنڈا جاری ہے، لیکن اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ خود اپنے کلام میں فرماتے ہیں، بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں، مٹتے مٹتے نام ہو ہی جائے گا، شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا۔ اصل میں انگریز جب برصغیر سے جا رہا تھا تو اس نے کچھ انتظامات برصغیر کے لیے ایسے کیے کہ اس کی گرفت پھر بھی برصغیر میں مضبوط رہے، تو جس طرح اس نے اپنے کچھ مورے سیاسی طور پر برصغیر میں تیار کیے کہ اگرچہ حکومت ان کو دے دی جائے لیکن ان کے ذریعے راج ہمارا ہی چلے، ایسے ہی برصغیر پاک ہند کے اندر مذہبی عبادتیں میں بھی کچھ لوگ انہوں نے تیار کیے جو ان کو سپورٹ کرے، چونکہ پورا برصغیر کا مزاج انہوں نے اس کا انالیسس کرنے کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ اس سرزمین کے اندر جو مذہبی جنون ہے، مذہبی شدت یعنی پختگی اور رسخ العقیدہ لوگ ہیں، جو مذہب کے نام پر جنہوں نے بڑی بڑی جنگیں لڑی، جنگ آزادی اور اس طرح کی دیگر مارکیں، تو ان کا ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کی اس قوت کو کنٹرول کرنا چاہیے کہ جس کی وجہ سے انہیں مقابل جتنا بڑا زبردست ہو وہ کمزور سا نظر آتا ہے، اور خود اگرچہ شہید ہو جائیں لیکن بدی کا رستہ روک دیتے ہیں۔ اسی پس منظر میں انہوں نے نبوت کے مسئلے پر یہ ریسرچ کی کہ یہ جتنا عشق اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے ہیں، یہ عشق جو ہے ایسی پاور ہے ان کے اندر جس کی وجہ سے یہ نتائج کی پرواہ نہیں کرتے کہ جو میں کام کرنے لگا ہوں اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اور پھر چٹانوں کی طرح یہ ڈٹ جاتے ہیں۔ تو ان کے اس عشق کا کوئی بندوبست کرنا چاہیے کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اندر کمزور ہو، کنٹرولڈ ہو۔ اور یہ بات ڈاکٹر محمد اقبال شاعر مشرق جو ہے انہوں نے اپنے کلام میں اس عنوان سے بھی لکھی ہے، ابلیس کی مجلس شورا کا جو عنوان ہے کہ شیطان جو ہے وہ اپنے چیلوں کو اپنی شورا میں کہ ہم مسلمانوں پہ کیسے غالب آ سکتے ہیں یہ سبق پڑھا رہا تھا، اقبال نے اس کی جو سوچ تھی اپنے شعروں میں اس کا ترجمہ کیا کہ شیطان کہہ رہا تھا کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں کبھی، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو، یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں کبھی، یعنی یہ مسلمان اگر تم چاہو کہ انہیں پیسے سے خرید کر کمزور کرو،
तो ये तो भूखे भी लड़ते हैं, तो इनका मर्ज रोग ये नहीं कि इन्हें पैसा दे के कमजोर करो, क्योंकि ये तारीख में भूखे रह के भी अपने मौकिफ में डटे आए हैं, इन्हें खरीदा नहीं जा सकता। ये फाका कश जो मौत से डरता नहीं कभी, यानी मामूली आजमाइश तो मामूली है, आखिरी जरब तो मौत ही है, तो ये भूखे रह के मौत से भी नहीं डरते। और किससे क्या डरते, भूखे भी हो या एक तो है, बंदा अमूमी हालात में किसी से न डरे, उसने खाया हुआ है, पिया हुआ है, अपने घर में है, लेकिन ये फाका कश जो मौत से डरता नहीं कभी, रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो। यानी शैतान ये कह रहा था अपने जेलों को कि इसकी असल ताकत जो है वो रूहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी इनका जो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क है वो असल कुव्वत है। इन पर भूख प्यास का कोई असर नहीं होता। रूहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक इनके अंदर मौजूद है तो इन्हें तुम जेल नहीं कर सकते। अगले शेर में कहा, फिक्रे अरब को दे के फरंगी तखयलात, इस्लाम को हिजाजो यमन से निकाल दो। ये जो फिक्रे अरब है यानी इस्लाम के जो नजरियात है, इनको फरंगी तखयलात से बदलो, यानी इनका निसाब तालीम बदलो, इनकी फिक्र में तब्दीली लाओ, तो फिर जाकर ये कमजोर होंगे और फिर इनको हमेशा के लिए मरूम किया जा सके। तो नबूवत के मसला पे उनके सारे ठीक ठाक का ये फैसला था कि ये जितना नबी से प्यार करते हैं वो हर दर्जे का प्यार है, तो इनके लिए ऐसा बंदोबस्त करो कि ये जो इनकी मोहब्बतों का रुख है नबूवत के लिहाज से बदलो। इस बुनियाद पर माशाल्लाह उन्होंने मिर्जा कादियानी को बहसीयत नबी लांच किया। ये नबी से बड़ा प्यार करते हैं, तो यहां से ही इनका नाता हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तोड़ने के लिए इनको एक और दरवाजा दिखा है। लेकिन उन कमीनों को यह पता नहीं था कि ये हर वो जिसमें लफ्ज नबी कोई बोल रहा हो उससे प्यार नहीं करते, बल्कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते। उसने दावा किया, आज तक उसको यहूद नसारा सारी बातें की बातें सपोर्ट कर रहे कादियानियत को, सिर्फ किस मकसद के लिए कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करने वालों का प्यार डिवाइड किया जाए, कुछ इधर करे कुछ उधर करे कुछ थोड़ा करे ताकि इन मुसलमानों को कंट्रोल किया जाए। लेकिन जिसमें फलक गवाह है सिर्फ पाकिस्तान के अंदर जो खत्म नबूवत की तहरीकें चली तो 10,000 से जायद लोगों ने जाने देकर यह बताया हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए किसी दूसरे को नबी मानने को तैयार नहीं, और जो उसे नबी माने हम उसको बर्दाश्त करने के लिए भी तैयार हैं, तो अपनी जाने दे दी खत्म नबूवत के अकीदे पर 1953 के अंदर, और बाद की जो तहरीकी खत्म नबूवत है उसके अंदर। तो ये एक हरबा था बड़े शरीर में मुसलमानों को कंट्रोल करने के लिए मिर्जा कादियानी की शक्ल। दूसरा हरबा था कि अगरचे नबी अलहदा नया नामी मुतारफ करवाया जाए झूठा नबी, लेकिन नबूवत का जो कंसेप्ट है इसको थोड़ा सा डैमेज किया जाए। तो मुसलमानों में नबूवत का कंसेप्ट यह है कि नबी हर ऐब से पाक होता है, नबी अल्लाह की कुदरत का अल्लाह की तखलीक का शाहकार होता है, नबी चूंकि अल्लाह की तौहीद की दलील है तो जितना बड़ा दावा हो उतनी बड़ी दलील होती है, तो दलील की कमजोरी दावे की कमजोरी करार पाती है। इस वास्ते ये इस्लामी कंसेप्ट है, अकीदा है तौहीद मजबूत ही तब हो सकता है जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर किस्म के ऐब के वहम से भी पाक माना जाए।
آپ کا علم، آپ کا حسن، آپ کا جمال، آپ کی شجاعت، آپ کی ذات، آپ کی صفات، آپ کی صورت، آپ کی سیرت، یعنی ہر لحاظ سے. کیونکہ اللہ فرماتا انا ارسلنا کا شاہدہ، کہ باقی لوگ تو باقی چیزوں کے گواہ ہیں، لیکن اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تجھے اپنی ذات کا گواہ بنایا ہے. جسے یہ تلاش ہے کہ میرا حسن کیا ہے وہ آپ کا حسن دے گی، جسے یہ تلاش ہے کہ میرا علم کتنا ہے وہ آپ کا علم دے گی. کیونکہ میں تو نظر نہیں آتا، میں تو جسم سے پاک ہوں، میں تو جگہ سے پاک ہوں، میں تو مکان سے پاک ہوں، اور تجھے جسم بھی دیا ہے، تم مکان میں رکھتے ہو، تمہارے پاس لوگ آ کے بیٹھ بھی سکتے ہیں، جو بیٹھیں گے پھر اگلوں تک گواہی دیں گے، اور وہ گواہی چلتے چلتے آج ہم تک پہنچی ہے. اس وقت بھی 2 ارب کے قریب لوگ اللہ کو بھی دیکھے بغیر مان رہے ہیں، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیکھے بغیر مان رہے ہیں. تو یہ ان کی سوچ تھی کہ مقام نبوت کو ڈیمیج کر کے عام سا بنایا جائے. اور ظاہر ہے کہ جب کوئی بندہ کسی کے لیے جان دیتا ہے وہ تب ہی دیتا ہے جب اسے اپنے سے کہیں بڑا سمجھتا ہے. اپنے جیسوں کے لیے تو کوئی نہیں جان دیتا، اور اپنے جیسوں پر تنقید ہو جائے تو کسی کو غصہ نہیں آتا. لیکن ادھر تو کوئی میلی آنکھ سے بھی دیکھے تو مسلمان بھڑک اٹھتے ہیں. انہوں نے کہا پھر یہ نبی کا جو تصور ہے یہ پڑھایا جائے، کہ نبی تو اپنے جیسے ہی ہوتا ہے. یہ سوچ تھی کہ جس نے برے صغیر پاک ہند میں ایک نیا فتنہ پیدا کیا. یہ نبوت کا مقام بیان کرتے ہوئے کچھ لوگوں نے کہا نبی کی شان تو بڑی ہے، لیکن کتنی بڑی کہ کتنا بڑا بھائی ہوگا. اس سے آگے ماننے کو وہ لوگ کہہ رہے تھے بڑا بھائی مان لو، چیف آف ولیج گاؤں کے چودھری جتنا مان لو، ان کا کردار پوسٹ مین اور ڈاکیے جتنا مان لو، بس ڈاک دیں کہ وہ چلے گئے، اس کے علاوہ ان کا کوئی کردار نہیں. یہ تبلیغ برے صغیر پاک و ہند میں انگریزوں نے مسلمانوں کے اندر سے کروایا. ظاہر ہے اگر یہودی کرتے نصرانی کرتے تو پھر مسلمان کہتے یہ تو ہے یہودی، یہ تو غلط بات کر رہا، یہ تو ہے کرسچن، یہ تو غلط بات کر رہا، یہ تو ہے مجوسی اور فارسی، یہ تو غلط بات کر رہا. لیکن جب جمعے کے خطبے میں ممبر پہ بیٹھا ہوا داڑھی والا، جبے والا، امام والا آیات پڑھ پڑھ کے یہ تصور آگے سے بنا کر پیش کرے رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ لوگ تو مانیں گے کہ یہ آخر کا یہی دین ہے. تو یہ فتنہ جب برے صغیر میں پیدا ہوا انگریز کی طرف سے، تو جس شخص نے اس فتنے کا ڈٹ کے مقابلہ کیا اسے امام احمد رضا بریلوی کہا جاتا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عشق و محبت، عشق و محبت، اعلی حضرت، اعلی حضرت، عشق و محبت. یعنی یہ چھوٹا سا احسان نہیں ان کا، اور یہ کوئی چھوٹا سا کارنامہ نہیں ہے. جب خیانت کی جا رہی تھی قرآن کے ترجمے میں، جب خیانت کی جا رہی تھی حدیث کے ترجمے میں، جب اضافہ کیا جا رہا تھا اپنی طرف سے ترجمہ کرتے ہوئے، اس وقت جو شخص اس قدر سپیشلسٹ تھا قرآن و سنت کا کہ جس نے اپنے علم کا بلب جلا کر ان کی ساری چوریوں کی نشاندہی کروائی، اگرچہ آج تک وہ اس کی وجہ سے ان کی نسلوں کے پتھر بھی کھا رہے ہیں، لیکن انہوں نے بلے صغیر میں ہی نہیں پوری دنیا میں یہ واضح کر کے چھوڑا کہ اللہ کی سرتبہ قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. یعنی منصب نبوت اور رسالت کے لحاظ سے جو فتنہ تھا اس پر پوری گرفت کر کے اس کا جواب دیا، اور وہ ایک ایک فتنہ بہت زہریلا فتنہ تھا. ایک شخص نے یہ کہہ دیا، اور وہ کتابیں آج بھی چھپی ہوئی ملتی ہیں، آج بھی ان پر پابندی نہیں، اور کہا جو اس دروازے سے
اس نے کہا یہ لفظ ہے نا خاتم النبیین، جس کا ترجمہ تم آخری نبی کرتے ہو، یہ آخری نبی اس کا ترجمہ نہیں. تو کہا اگرچہ مجھے پہلے اماموں کے مقابلے میں بچہ سمجھ لو، لیکن کبھی بچے کا تیر بھی نشانے پہ لگ جاتا ہے، تو لہٰذا میرے والا ترجمہ مانو خاتم النبیین کا. کہا یہ آخری ہونے میں تو کوئی فضیلت ہی نہیں. وہ 14 صدیوں میں جو ترجمہ مانا جا رہا تھا اور جو ترجمہ ہے اس سے ہٹ کر اس نے کہا آخری نہیں مانو بلکہ خاتم النبیین کا مانا کرو، اصلی نبی، اصلی نبی کہ جس کے سہارے دوسرے نبی چلتے ہیں، اصلی نبی کہ اگر ان کے بعد بھی کوئی نبی آ جائے اور یہ کہے کہ میں اصلی نہیں ہوں، اصلی کوئی نہیں، میں ان کا سایہ، میں ان کی ایک جھلک، میں ان کا ایک روپ ہوں، اصلی وہ ہے لیکن نبی میں بھی ہوں. تو اس نے کہا کہ اس سے معاذ اللہ سما معاذ اللہ خاتمیت محمدی میں کوئی فرق نہیں پڑتا. یعنی اس معنی کی بنیاد پر کہ جب وہ اصلی تو سرکار کو مان رہا ہے، اگرچہ بعد میں اپنا بھی نبی ہونا بیان کرتا ہے، تو خاتم النبیین کا معنی جب آخری نبی نہیں اصلی نبی ہے، تو اصلی نبی کی بنیاد پر اگر کوئی بعد میں آ بھی جائے بطور فرد تو پھر خاتمیت محمدی تو پھر بھی برقرار رہے گی، کیونکہ خاتم وہ ہے جو اصلی ہو. اس معنی پر مرزا قادیانی نے اعلان نبوت کیا. اس نے کہا میں بھی سایہ ہوں، میں ان کا دل ہوں، میں بروز ہوں، میں ثانی محمد ہوں، میں ثانی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں. اصلی وہ ہے، ان کے فیض نے مجھے بھی نبی بنا دیا. تو یہ غلطی جب کی گئی تھی، سب سے پہلے جس شخص نے اس کا رد کیا مرزا قادیانی کے اس دعوے سے بھی پہلے اس شخص کا رد کہ جو یہ چور دروازہ نبوت کے لیے کھول رہا تھا، جس نے رد کیا اسے امام احمد رضا بریلوی کا خیال تھا. اور یہ ترجمہ کیا کس نے تھا، کس کتاب میں ہے، آپ چیک کر سکتے ہیں. کتاب کا نام ہے تحذیر الناس، اس کا مصنف کا نام ہے قاسم نالوتوی، عام اس کا تعارف ہے بانی دار العلوم دیوبند، بانی دار العلوم دیوبند. قاسم نالوتوی نے خاتم النبیین کا معنی وہ کیا جو 14 صدیوں میں کسی نے نہیں کیا تھا، بلکہ یوں سمجھو کہ خاتم النبیین کے قرآنی معنی کا انکار کیا. تو اعلی حضرت نے گرفت کی امام احمد رضا بریلوی نے کہ خاتم النبیین کا یہ معنی کرنا کفر ہے، کیونکہ اجماع تو ہے آخری زمانے کے لحاظ سے آخری، اور آخری ہونا اس میں جو فضیلت ہے وہ تو عقل توڑ ہی نہیں سکتا کہ کتنی فضیلت ہے کہ رب دیتا رہا نبیوں کو شانے اور بھیجتا رہا ان کو ہر ہر صدی کے اندر، ہر ہر زمانے میں کہ یہ نصاب پڑھاؤ، یہ نصاب پڑھاؤ، یہ نصاب پڑھاؤ. اس وقت کے لیے تھا مگر قیامت کے تک کے لیے نہیں تھا. اور جب آخری بھیجے اللہ نے فرمایا تمہیں وہ دے رہا ہوں جو صرف 2-4 سالوں یا 2-4 صدیوں کے لیے نہیں، چونکہ تم آخری ہو میں نے پیچھے بچا کے رکھنا کس کے لیے ہے، تمہارے ذریعے سے میں قیامت تک کا ادا کر رہا ہوں. نہ رکھی گل کے جو سے حسن نے گلشن پہ جا باقی، چٹکتا پھر کہاں پہنچا کوئی باغ رسالت کا. اس لیے نبوت کا دروازہ بند ہو گیا کہ پہلے ابھی ضرورت تھی انسان کو کہ ان کو لائف بوٹ دیا جائے، کیونکہ کوئی قرآن جیسی کتاب آئی نہیں تھی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی رسول آیا نہیں تھا. ابو بکر و عمر عثمان و علی رضی اللہ تعالی عنہ جیسی قیادت رکھنے والی کوئی امت مرض وجود میں آئی نہیں تھی. رب ذوالجلال نے جب ہمارے نبی علیہ السلام کو بھیجا
اب پیچھے ہے ہی کچھ نہیں جو اوروں کے لیے بھیجا جائے. جنت کی ساری راہیں یہی بتائیں گے اور جہنم سے بچنے کے سارے طریقے بھی یہی بتائیں گے. قیامت تک جس نے اللہ کو راضی کرنے کا جو بھی مطلب سمجھنا ہے انہی کے دین سے سمجھنا ہے. اور قیامت تک کی ہر صبح کی روشنی اسی قرآن میں ہے. اب اور کوئی باقی نہیں آئے گی. یہ بتاؤ آخری ہونا کتنا بڑا کمال ہے. اور یہ وجہ ہے کہ پھر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا اور اعلیٰ حضرت رحمتہ اللہ علیہ نعت کے اس ایک شعر نے یہ وجہ بیان کر دی. فرمایا نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جا باقی چٹکتا پھر کہاں گنچا کوئی باغِ رسالہ. پہلے تو جگہ بچی ہوئی تھی کیونکہ پھول تو سارے بڑے حسین تھے مگر کہتے تھے یتی من بعد اسمہ احمد. جو بھی پھول کھلتا تھا خوشبو بتاتی تھی میں تو کھلا ہوں ابھی میرے آقا آنے والے. ذہن چمن بھرا نہیں تھا سب کو انتظار تھا. اور جب بارن میں اوپر شریف کو ہمارے آقا علیہ السلام کی جلوہ کری ہوئی اور اعلان نبوت فرمایا یہ نازل ہوا تو پھر نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جا پایا. اب کوئی کرنے آئے گا تو کیا کرنے آئے گا. کارِ نبوت ہی نہیں بچا پیچھے. رب نے وہ سارا کام تو ہمارے نبی علیہ السلام سے کروا لیا ہے آپ کو دے دیا ہے آپ کا منصب ہے. اب کسی کوڑے کے ڈھیر پر کوئی کانٹا تو اگ سکتا ہے مگر گلشن نبوت میں کوئی پھول نہیں کھل سکتا کیونکہ وہ پھول کھلے ہیں کہ جنہوں نے پیچھے گنجائش نہیں چھوڑی کسی کے کھلنے کی. اور ان کی خوشبو قیامت تک دماغوں کو معطر کر رہی ہے اور ان کی روشنی قیامت تک دلوں کو منور کر رہی ہے. تو یہ امام احمد رضا بریلوی ہے کہ جب بڑے بڑے لوگ علم کے دعوے دار اتنی بڑی بڑی غلطیاں کر رہے تھے جن میں سے ایک کا میں نے ذکر آپ کے سامنے کیا کہ جس غلطی کی وجہ سے مرزا قادیانی کو سپورٹ ہوئی اور اس نے کہا کہ پھر نبی تو میں بھی ہوں. اور چونکہ تم کہہ رہے ہو کہ اگر سایہ ہو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اور کہ اثر وہ ہے اور میں ان کا سایہ ہوں اور نبی میں بھی ہوں تو ان کے خاتم ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑتا وہ پھر بھی خاتم ہی ہے. اس نے کہا پھر میں آ گیا ہوں اور قرآن کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی ہوں کیونکہ خاتم کا معنی آخری نہیں تم خود کر رہے ہو خاتم کا معنی اصلی نبی. تو یہ اہل سنت کی سوچ تھی جو صفہ سے لے کر امام احمد رضا بریلوی تک جنہوں نے اس وقت اس غلط معنی پر پانچ کتابیں لے کر یہ بتایا کہ یہ معنی کرنے والا توبہ کرے. اس کا بھی وہی نتیجہ ہے جو مرزا قادیانی کا نتیجہ کیونکہ اتنا بڑی درار اسلام میں ڈالی جا رہی ہے اور ختم نبوت کے تبھی عقیدے کے اندر یہ فتور پیدا کیا جا رہا. تو ہزار فتنوں کا مقابلہ کرنے والی شخصیت وہ عرب عربی دان کے عرب ان کی کتابوں کے ایک ایک جملے پر گھنٹوں رشت کرتے رہ جائیں. اب تک 20 سے زائد پی ایچ ڈیز پی ایچ ڈی کی ڈگریاں مختلف یونیورسٹیز میں پوری دنیا میں امام احمد رضا بریلوی کے چند ورقوں کے ایڈٹ اور تحقیق کرنے پر سکالرز کو دی جا چکی ہیں. 20 پی ایچ ڈی ان بھی ہو چکے ہیں اور ان کا فتاوی رضویہ ہو فارسی کلام ہو عربی کلام ہو یعنی عوام تو مصطفیٰ جان رحمت میں لاکھوں سلام اس کے لحاظ سے ہی ان کا تعارف سمجھتے ہیں اور یہ بھی یقیناً بہت بڑا تعارف ہے. لیکن اگر آپ پڑھے کنز الایمان جو ترجمہ کیا ہے اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اردو کے اندر جہاں بڑے بڑے ترجمہ کرنے والے پھسل پھسل کے گر رہے تھے خود قرآن کے خلاف ترجمہ کر رہے تھے حدیث کے خلاف ترجمہ کر رہے تھے حالانکہ علم ان کے پاس بھی تھا لیکن یہ وہ صاحب علم ہے جنہیں رب نے عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا فرمایا اور ان مقامات سے ملت کی صحیح ترجمانی کرتے ہوئے آگے گزرے. رب ذوالجلال آپ کے مرکز نور پر کروڑ رحمتیں نازل فرمائے.